کہ بھئی میاں جی جا رہے دنیا سے گئے ہیں ہمیں قرآن پڑھ کے بخشنا ہے بے شک کرنا ہے ہمیں کلمہ پڑھ کے بخشنا ہے بے شک بخشنا ہے ہمیں عیسائی ثواب کے لیے صدقات بھی کرنے ہیں بے شک کرنے ہیں لیکن میں قسم کھا کر کہہ سکتا ہوں کہ ان سارے تحفے ہدایہ سے زیادہ میاں جی کو اس سے خوشی ہوگی کہ جس کام کو میں چھوڑ کر آیا ہوں میرے جنازے سے پہلے وہ کام شروع ہو. السلام علیکم.